بادل گرے ہوئے ہیں، بارش برس رہی ہے، بادل گرے ہوئے ہیں، بارش برس رہی ہے، بارش برس رہی ہے، لگتا ہے کیا سہانا سرکار کا مدینہ، لگتا ہے کیا سہانا سرکار کا مدینہ۔ اور قسم سے بات یہ کہہ رہا ہوں کہ پیرس پہ مرنے والے تو پیرس کو بھول جاتا، پیرس پہ مرنے والے تو پیرس کو بھول جاتا، پیرس کو بھول جاتا، او تو بھی جو دیکھ لیتا سرکار کا مدینہ، تو بھی جو دیکھ لیتا سرکار کا بادل گرے ہوئے ہیں، بارش برس رہی ہے، بارش برس رہی ہے، لگتا ہے کیا سہانا سرکار کا مدینہ۔ آج پھر ماشاءاللہ ابر رحمت برس رہی ہے، جو جو یہ دیکھیں گے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ خوبصورت ترین مناظر دیکھنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔